आज का जो कलाम हम सीखेंगे ये आप लोगों के लिए शायद जौन सा है ये एक नया जौन सा है वो टॉपिक हो, लेकिन वो जो लफ्ज़ है, जो मौजू है, आपने यकीनन उसके बारे में सुना होगा। आपने पेंतिकोस्त का लफ्ज़ जौन सा है वो ज़रूर सुना होगा, और शायद आप जब चर्चिज़ में जाएं या कलाम सुनाने वाले से सुने तो आप इस लफ्ज़ को अपने कानों के अंदर इसकी गूंज को सुनते हैं। हम देखेंगे कि ये पेंतिकोस्त जौन सा है ये क्या है। ये जो ईद है, जो ईद पेंतिकोस्त के नाम से मशहूर है, हम देखेंगे कि इसका जो ताल्लुक है क्या खुदा की तरफ से जो ईदें दी गई हैं उससे है। हम इसके अंदर से देखेंगे कि इसके मुतालिक हुक्म क्या है। हम इसके अंदर देखेंगे कि ये कब मनानी है और इसको किस तरीके से मनाना है। तो ये जो शावोत इब्रानी ज़बान का लफ्ज़ है, जिसे इंग्लिश के अंदर जो है वो फीस्ट ऑफ वीक्स भी कहा जाता है, और इसको जौन से उर्दू के अंदर हफ्तों की ईद भी कहा जाता है। पुराने नामे के अंदर हो सकता है ये लफ्ज़ आपने ना सुने हो। इब्रानी ज़बान में शावोत, इंग्लिश में फीस्ट ऑफ वीक्स और उर्दू में हफ्तों की ईद। क्या ये शावोत, फीस्ट ऑफ वीक्स, हफ्तों की ईद, क्या ये ईद पेंतिकोस्त है या ईद पेंतिकोस्त का इनके साथ ताल्लुक नहीं है। हमने जौन से इसी को आज सीखना है, और इसके अंदर आप जौन से ऐसी चीजें सीखेंगे जो कि आप के रूह की ताजगी का बायस ठहरेंगी। आपको ये अंदाजा होगा कि ये ईद जौन सी है ये इस मुकर्रा वक्त के अंदर क्यों रखी गई थी। आए हम सबसे पहले शावोत, हफ्तों की ईद, फीस्ट ऑफ द वीक्स, इसके लिए हम जौन से जो इब्रानी ज़बान में जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है शावोत, बेसिकली ये प्लूरल जमा है, और ये इसका जो सिंगुलर है वो इब्रानी ज़बान का जो स्ट्रॉन्ग कंकॉर्डेंस है वो H7620 है, और ये शवुआ जौन से है, और इस शवुआ का मतलब है हफ्ता, और जब हफ्ते जमा होते हैं तो शावोत बन जाता है, इसलिए इस ईद को हफ्तों की ईद कहा जाता है। आए हम खुरूज की किताब 34वें बाब की 22वीं आयत में चलें। खुरूज की किताब 34वें बाब की जब आप 22वीं आयत में आते हैं तो वहां पे कलाम खुदा बयान करता है, खुदाए कदूस मोशे को जो है वो यूं फरमाते हैं, और उनके जरिए से ईद पहुंचती है खुदा के लोगों के पास। लिखा हुआ है खुरूज की किताब 34वें बाब की 22वीं आयत में, और आप गेहूं के पहले फल के काटने के वक्त हफ्तों की ईद और साल के आखिर में फसल जमा करने की ईद माना करना। तो यहां पे आपको दो ईदें जो सी हैं वो नजर आ रही हैं खुरूज 34-22 के अंदर, और आप गेहूं के पहले फल के काटने के वक्त हफ्तों की ईद। तो ये हफ्तों की ईद, फीस्ट ऑफ वीक्स या इब्रानी ज़बान में शावोत जौन से ये आपको मनाने का हुक्म जौन से खुरूज 34वें बाब की 22वीं आयत के अंदर आपको जो है वो नजर आ रहा है। हमने ये जौन से जो सीखना है कि जो मसीहियों के अंदर पेंतिकोस्त को जौन से बयान किया गया है, और पेंतिकोस्त की ईद जौन सी है वो दी गई है, जो कि अमाल की किताब के अंदर आप देखते हैं। तो हमने ये देखना है कि क्या ईद पेंतिकोस्त और
یہ جو شاووت ہے، ہفتوں کی عید ہے، یہ ان کا آپس میں تعلق ہے کہ نہیں ہے؟ تو اس سے پہلے کہ ہم شاووت کو ڈیٹیل کے اندر دیکھیں، آئیں عید پینتیکوست کو جو ہے پہلے دیکھیں کہ عید پینتیکوست جو سی ہے یہ لفظ کہاں سے آیا ہے اور کیوں جو سے نئے عہد نامے میں اس کا ذکر ہے۔ آئیں موسٹ آف دا پیپل جو سی ہیں وہ یہ دیکھتے ہیں کہ یہ عید پینتیکوست جو سی ہے یہ مسیحوں کے لیے عید دی گئی ہے، اور کیونکہ انہوں نے تحقیق نہیں کی، کیونکہ ان کے کلام سنانے والوں نے کبھی تحقیق نہیں کی، انہوں نے جیسا انہیں سیمنریز میں جو ہے وہ کورس کی کتابیں سے بیان کر دیا گیا، انہوں نے تحقیق کیے بغیر آگے اس کو کلام خدا میں جو ہے سمجھنا مناسب نہ سمجھا، سیکھنا مناسب نہ سمجھا، اور انہوں نے آگے کلیسیا تک پہنچا دیا۔ آئیں دیکھیں اعمال کی کتاب دوسرے باب کی پہلی 4 آیات کو۔ اعمال کی کتاب دوسرے باب کی پہلی 4 آیات کو آپ دیکھتے ہیں تو وہاں پہ اردو میں جو ترجمہ کیا گیا ہے، اردو میں ترجمہ کیا گیا ہے پینتیکوست۔ اب یہ جو ان سے جو ترجمہ ہے یہ کیا صحیح کیا گیا ہے؟ کیا یہ ترجمہ جو ان سے یہ جان بوجھ کے کیا گیا ہے؟ کیا واقعی جو ان سے آپ کی عقل جو ان سی ہے، جب آپ یہ پہلی 4 آیات کو دیکھیں گے تو کیا آپ کی عقل جو ان سی ہے یہ سوچنے پر مجبور ہوگی کہ یہ جو پینتیکوست کا لفظ اعمال کی کتاب کے اندر دوسرے باب کی پہلی سے 4 آیات میں آپ کو یہ ذکر ملتا ہے اس عید کا، کیا یہ عید پینتیکوست ہے؟ آئیں دیکھیں ہم اردو میں جس طریقے سے کلام خدا میں لکھا ہے اس کو پہلے پڑھیں گے اور پھر اس کی تحقیق کریں گے۔ لکھا ہوا ہے جب عید پینتیکوست کا دن آیا تو وہ سب ایک جگہ جمع تھے۔ کون سب ایک جگہ جمع ہیں؟ یہ رسول ہیں جو مسیح کے آسمان پہ جانے کے بعد ایک بڑے بالا خانہ کے اندر جو ان سے وہ موجود ہیں، کیونکہ انہیں کہا گیا تھا کہ جب تک جو ان سے روح القدس تم پر نازل نہ ہو تم یہیں ٹھہرے رہنا۔ مسیح آسمان پر جو ان سے جب جاتے ہیں تو رسولوں کو تاکید کر کے جاتے ہیں، اور رسول جو ان سے ہر روز اس بالا خانہ میں جمع ہوتے ہیں۔ تو یہ پہلی آیت بیان کر رہی ہے جب عید پینتیکوست کا دن آیا تو وہ سب ایک جگہ جمع تھے کہ یکا یک آسمان سے ایسی آواز آئی جیسے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے۔ اب یہ آیات جو ان سی ہیں عید پینتیکوست کے دن جو ان سے ہر چرچ کے اندر جو ہے یہ بیان کی جاتی ہیں، اور آپ انہیں سن کر اور خوشی خوشی گھر آ جاتے ہیں اور پھر آ کر بھول جاتے ہیں۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ یہ 4 آیات آج جب آپ ان کو سنیں تو دیکھیں کہ کلام آپ سے کیا بیان کر رہے ہیں۔ ان 4 آیات کے اندر ایسا بھید بیان کیا گیا ہے جو شاید آپ نے آج تک کبھی سیکھا نہیں ہوگا۔ دوسری آیت بیان کر رہی ہے کہ یکا یک آسمان سے ایسی آواز آئی، جیسے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے۔ ان چیزوں کو اپنے اندر سموتے چلے جائیں کیونکہ ان کو ہم دیکھیں گے کہ یہ اس طریقے سے کیوں بیان ہوا ہے اور اس طریقے سے کیوں یہ عمل میں آیا ہے۔ وہ کیا ریزن ہے کہ یہ عید کے دن یکا یک آسمان سے آواز آ رہی ہے اور ایسی آواز ہے جیسے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے، اور اس سے سارا گھر جہاں وہ بیٹھے تھے گونج گیا۔ اس آواز کی وجہ سے جو آسمان سے آئی ہے، جو کہ آندھی کے سناٹے کی آواز ہے، جس جگہ پہ یہ سب شاگرد اور جماعت جمع ہے وہ گھر گونج جاتا ہے، اور انہیں آگ کے شعلہ
کسی پھٹتی ہوئی زبانیں دکھائی دی. اب نہ صرف وہ آواز ہے بلکہ آگ کا شعلہ بھی ہے اور پھٹتی ہوئی زبانیں بھی ہیں. شاید آپ نے آج تک صرف ان آیتوں کو پڑھا ہے یا سنا ہے لیکن کبھی غور نہیں کیا کہ ان کے اندر بھید کیا ہے. اور ان میں سے ہر ایک پر 8 ٹھہری. تو یہ جو پھٹتی ہوئی زبانیں ہیں جو آگ کے شعلے کی مانند ہیں یہ ہر اس شخص پر جو اس گھر کے اندر موجود ہیں وہ 8 ٹھہری ہیں. اور انہی آگ کے شعلہ کی پھٹتی ہوئی زبانوں کی بدولت چوتھی آیت بیان کر رہی ہے اور وہ سب روح القدس سے بھر گئے. اور وہ سب روح القدس سے بھر گئے. آپ کے لیے بڑا آسان ہے محض سن لینا اور سن کر بھول جانا. خدا کا کلام اس لیے نہیں دیا گیا کہ آپ سنیں اور بھول جائیں اور اپنے روزمرہ کے کاموں میں مگن ہو جائیں. اور وہ سب روح القدس سے بھر گئے. کیا یہ روح القدس جو ان سے ان شاگردوں پر جو ظاہر ہو رہا ہے کیا اس کا بیان پہلے ہمیں نظر آئے گا؟ ہمیں اس کو دیکھنا ہوگا. اور غیر زبانیں بولنے لگے. اس روح القدس کی بدولت وہ غیر زبانیں اب بول رہے ہیں. غیر زبانیں کیوں بول رہے ہیں؟ کیا وہ وجہ ہے کہ وہ غیر زبانیں بول رہے ہیں؟ کیوں جو ان سے غیر زبانیں انہیں بولنے کی طاقت بخش دی گئی ہے؟ کبھی غور کیا ہے؟ آپ نے یہ ضرور دیکھا ہوگا کہ آج کل بہت سے پخنڈی جو ہیں لوگ حالانکہ غیر زبانیں جب آپ پہ یہ روح القدس نازل ہوتا ہے اور آپ کو یہ قوت عطا ہوتی ہے تو آپ کو حکم ہے کہ اگر مجمع میں جو ان سے اس کا ترجمہ کرنے والا نہیں ہے تو چپ کر رہے. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ پکھنڈی لوگ چرچوں کے اندر یا آپ کے گھر میں یہ پکھنڈی لوگ جب داخل ہوتے ہیں تو جان بوجھ کے غیر زبان بولتے ہیں اور ان کے ساتھ جو ان سے ترجمہ کرنے والا نہیں ہوتا. تو یہ وہ پکھنڈی پن ہے حکم کے باوجود کہ اگر تجھ پہ واقع روح القدس نازل ہوا ہے اور یہ قوت تجھے عطا ہوئی ہے تو چپ کر رہا ہے اگر کوئی ترجمہ کرنے والا کلیسیا کے اندر موجود نہیں ہے. لیکن یہ لوگ کیونکہ پکھنڈ دکھانا پسند کرتے ہیں تاکہ ان کی جے جے کار ہو واہ واہ ہو اور انہیں زیادہ آمدن ہو سکے اور انہیں زیادہ معتبر سمجھا جا سکے یہ اس حکم کی صریحا نافرمانی کرتے ہیں کیونکہ آپ کلام سے دور ہیں اس لیے آپ بھی جو ان سے ہے اس سے غافل ٹھہرتے ہیں. لکھا ہے وہ سب روح القدس سے بھر گئے اور غیر زبانیں بولنے لگے جس طرح روح نے انہیں بولنے کی طاقت بخشی. تو یہ جو ان سے اب یہاں پہ جو عید پینتیکوس کا دن آیا ہے تو وہ سب ایک جگہ جمع تھے. تو کیا عید پینتیکوس یہ جو شاگرد تھے خدا قدوس جو جسم کی صورت میں زمین پر آتے ہیں جو مسیح ہیں کیا انہوں نے کبھی عید پینتیکوس منائی ہے؟ کیا آپ کے ذہن میں کبھی یہ سوال آیا ہے کہ مسیح نے عید پینتیکوس منائی ہے؟ کیا آپ کے ذہن میں یہ سوال کبھی آیا ہے کہ عید پینتیکوس کا ذکر جو ان سے ہے کیا پرانے عہد نامے کے اندر موجود ہے؟ کہ آپ کے ذہن میں کبھی یہ سوال آیا ہو کہ اس سے پہلے اعمال 2 باب کی پہلی آیت سے پہلے کبھی جو 4 اناجیل ہیں ان میں جو ان سے پینتیکوس کا لفظ آیا ہو؟ اگر نہیں آیا اور مسیح اور ان کے شاگردوں نے عید پینتیکوس کبھی نہیں منائی تو یہاں پہ یہ پینتیکوس کا لفظ کیوں ڈالا گیا؟ کیوں اس پینتیکوس کا لفظ جو کہ نہ پہلے 4 اناجیل کے اندر ہے نہ پرانے عہد نامے کے اندر ہے
یہ کیوں شامل کیا گیا؟ کیا ایسا تو نہیں کہ آپ کو خدا کی عیدوں سے گمراہ کیا جا رہا ہے؟ کیا ایسا تو نہیں کہ کہیں اگر آپ، کیونکہ ہر کوئی آج روح القدس جو ان سے نام میں پانا چاہتا ہے، اور یہ وہ لالچ ہے جس کی وجہ سے اس کلیسیا کو گمراہ کیا گیا ہے. یہ وہ لالچ ہے جس کی وجہ سے کلیسیا جون سی ہے ان پادریوں کو، ان پکھنڈیوں کو چندے اور دہ یقیاں دیتی ہے کہ ان پادریوں کی بدولت ان کے اوپر، ان کی وجہ سے روح القدس نازل ہو جائے گا، حالانکہ کلام خدا تو ایسا بیان ہی نہیں کر رہا. تو یہ جون سا جو روح القدس کا نزول ہے یہ کب ہوا ہے؟ اگر وہ پینتی کوس کی عید تو منائے نہیں رہے، کیونکہ پینتی کوس کا لفظ ہی نہیں ہے پرانے عہد نامے کے اندر، چاروں اناجیل کے اندر. تو پھر وہ کون سی عید ہے جس کے اوپر یہ شاگرد بالا خانہ میں اکٹھے ہیں اور اس عید کے اوپر یہ تمام واقعات ہو رہے ہیں؟ آسمان سے یکا یک آواز آ رہی ہے، ایسی آواز جو کہ آندھی کے زور کا سناٹا ہے، آگ کے شعلہ کی پھٹتی ہوئی زبانیں ہیں جو ان کے اوپر ٹھہرتی ہیں اور جن کے وسیلے سے انہیں روح القدس کی قوت عطا ہوتی ہے اور غیر زبانیں بولتے ہیں. تو یہ عید، یہ ہوا خدائے قدوس کی وہ 8 عیدیں ہیں، ان میں سے ایک عید ہے جسے شاووت عبرانی زبان میں، انگلش میں ہفتوں کی عید، فیسٹ آف دا ویکس، اور اردو میں ہفتوں کی عید کہا جاتا ہے. یہ ہے وہ عید جو کہ جس کے اوپر یہ سب لوگ جو ہے وہ اکٹھے ہیں. کیوں اکٹھے ہیں یہ ہم کلام خدا کے اندر دیکھیں گے کہ کیا ضرورت تھی یہ انہیں اکٹھے ہونے کی. کیا اس کا حکم تھا؟ ہم اس کو دیکھیں گے. اور یہ جو زور کی آواز آئی ہے، آندھی کا سناٹا ہے، اس آواز کو بیان کیا گیا ہے، آگ کی پھٹتی ہوئی شعلے زبانیں ہیں، یہ تمام چیزیں جون سی ہیں یہ ہم دیکھیں گے کہ کیا یہ پہلے وقوع میں آ چکی ہوئی ہیں. کیا ایسا پہلے بھی ہوا تھا؟ اور کیا جب یہ ایسا ہوا تھا تو کب ہوا تھا؟ اور یہ کرنے کا مقصد کیا تھا؟ اور خدا نے اگر اس کو پہلے کیا ہے تو اب ریپیٹ کیوں کیا ہے؟ یہ ہے آج کا موضوع جو آپ اس کو دیکھیں گے اور خدائے قدوس کی حکمت کو حاصل کریں گے. ہم جون سے اعمال 2 باب کی پہلی 4 آیت ہمیں دیکھیں. آئیں دیکھیں کہ شاگرد جو بالا خانہ میں اکٹھے ہیں ان سے وعدہ کیا گیا تھا کہ تمہیں روح القدس دیا جائے گا. 3 وعدے جو ہے مسیح نے کیے تھے شاگردوں کے ساتھ آسمان پر جانے سے پہلے. آئیں ان 3 وعدوں کو دیکھیں جو مسیح نے اپنے شاگردوں سے کیے. اعمال کی کتاب پہلے باب میں چلیں گے. اعمال کی کتاب پہلا باب اور اس کی 5ویں اور 8ویں آیت کو دیکھیں گے. روح القدس کا وعدہ جو کہ آپ نے دوسرے باب کی جو ان سے پہلی 4 آیات میں دیکھا. اعمال پہلا باب کی 5ویں آیت وہ وعدہ جو مسیح نے اپنے شاگردوں سے کیا کہ یہ روح القدس تمہیں ملے گا، اس وعدے کو وہ پورا کیا گیا. آئیں پہلے باب کی 5ویں اور 8ویں آیت کو دیکھیں. لکھا ہے کیونکہ یوحنا نے تو پانی سے بپتسمہ دیا مگر تم تھوڑے دنوں کے بعد روح القدس سے بپتسمہ پاؤ گے. تھوڑے دنوں کے بعد روح القدس سے بپتسمہ پاؤ گے. سوال ابھی وہیں پہ ہے کہ یہ اکٹھے کیوں ہیں. اس اکٹھے کو بھی ہم دیکھیں گے ابھی تھوڑی دیر کے اندر. اگر آج نہ دیکھ سکے تو ہم اس کو سیکھیں گے. 8ویں آیت میں بیان ہے
के और यरूशलेम और यहूदिया और सामरिया में बल्कि जमीन की इंतहा तक मेरे गवाह हो गए। इसको हम देखेंगे कि ये रूल कुदस देने की वजह क्या थी, और ये जो गवाह कहा गया है इसका मतलब क्या है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप खुदा के कलाम को खोलते चले जाएं, उसकी तहें आपको सिखाती चली जाएंगी। आए देखें दूसरा वादा क्या था। यूहन्ना रसूल की इंजील 14वें बाब में चलेंगे और 26वीं आयत को देखेंगे। यूहन्ना रसूल की इंजील 14वां बाब और 26वीं आयत लिखा हुआ है, लेकिन मददगार यानी रूल कुद्स जिसे बाप मेरे नाम से भेजेंगे वही तुम्हें सब बातें सिखाएंगे और जो कुछ मैंने तुमसे कहा है वो सब तुम्हें याद दिलाएंगे। यानी ये रूल कुदस जो उनसे ये आपकी तरबियत के लिए आपको दिया गया और इसी तरबियत की वजह से आपने गवाह ठहरना है। आए तीसरा वादा देखें जो कि बाप कर रहे हैं कि मैं तुझे यतीम ना छोड़ूंगा। मत फिक्र कर कि तेरा बाप, जिस्मानी बाप मर सकता है, रूहानी बाप नहीं मरेगा। 14वें बाप की 18वीं आयत में, मैं तुम्हें यतीम ना छोड़ूंगा। यतीम कौन होता है? जिसके सर से साया उठ जाता है, जिसके सर से बाप का साया उठा लिया जाता है। बाप अपने बच्चे से फरमा रहे हैं, तू फिक्र ना कर, मुहैया करने वाले सदा तेरे सर पर रहेंगे। मैं तुम्हें यतीम ना छोड़ूंगा, मैं तुम्हारे पास आऊंगा। मसाया एक बार फिर बता रहे हैं, मैं और बाप एक हैं। यतीम कौन होता है? जिसका बाप चले जाता है। मसाया कह रहे हैं, मैं तुम्हें यतीम ना छोड़ूंगा, मैं हूं तुम्हारा बाप। तुम आंखें उठाते हो, ऊपर देखते हो, कहते हो आए हमारे बाप, मैं हूं तुम्हारा बाप, तुम्हारे पास फिर आऊंगा। बार बार वो अपने आप बताते हैं कि मैं कौन हूं। और अमाल की किताब पहला बाब और जब इसकी आप 15वीं आयत में आते हैं, अमाल पहला बाब की 15वीं आयत में, तो आप देखते हैं कि जो आपने देखा था दूसरे बाब की पहली आयत में कि लोग जमा हैं, उनकी तादाद आ जाती है आपके सामने। और उन्हीं दिनों पतरस भाइयों में जो तखमीनन 120 शख्सों की जमात थी खड़े होकर कहने लगे। ये है वो 120 की जमात जो उस जगह पे जमा है। ये सिर्फ महज 12 शागिर्द नहीं है, 120 की जमात थी जिनके ऊपर रूह कुदस नाज़िल हुआ है। हमने जो देखना है कि वो लोग जो कि आपको जानबूझ के खुदाए कुदूस की ईदों से दूर करते हैं, वो लोग जो जानबूझ के आपको पुराने अहदनामे से दूर रखते हैं, ये वो लोग हैं जिन्होंने कलामे खुदा के अंदर यहां पे पेंतीकोस्त का लफ्ज डाला है। हालांकि ये पहली पेंतीकोस्त नहीं है, ये वो ईद है जो कि यहोवा खुदाए कुदूस की तरफ से अपने लोगों के लिए उन्होंने मुकर्रा वक्तों के ऊपर
ईद जौन सी हैं का ऐलान करने को मोशे को कहा और उन्हें दी ताकि वो लोगों तक पहुंचा सकें। और ये वो ईदें हैं जो कि खुदा जो जिस्म की सूरत अख्तियार करके जमीन पर उतरते हैं, मसाया और उनके शागिर्द भी उन्हीं ईदों की पैरवी करते हैं। ऐसा मुमकिन नहीं कि खुदा जो कहें खुद ही उसी को तोड़ डालें। आप देखते हैं कि ये जो पहला पैंतीकोस्त ये हफ्तों की ईद है, जब वो इकट्ठे हैं, 120 की जमात है, जब ये जो है रूह कुदस की कुव्वत उन्हें अनायत की जाती है और वो गैर ज़बानें बोलते हैं। क्या ये इत्फाक है कि हफ्तों की ईद और ईद पैंतीकोस्त दोनों एक ही दिन आ गई हैं? कुछ लोग ये सवाल कर सकते हैं, लेकिन ईद पैंतीकोस्त जौन से है, इसको हमें देखना पड़ेगा कि पैंतीकोस्त का मतलब क्या है, ये क्यों लगाया गया यहां पर, क्यों नहीं जिस ईद के लिए जिसका हुक्म दिया गया था, जिसको मनाया जा रहा था, उस ईद का नाम दिया गया। अगर ये ईदों के नाम, जैसा कि ईद फसा आप देखते हैं नए नामे में, ईद तजदीद का जिक्र आपको नजर आता है, बेखमीरी रोटी की ईद का जिक्र आता है, ये वो ईद है। आपके लिए हैरान कुन बात होगी अगर इस ईद को आपने सीख लिया, आपने इस ईद पर अमल कर लिया। ये वो ईद है जो आपको खुदा से जोड़ देगी। ये वो ईद है जो खुदा को उसके लोगों से मिलाती है। ये वो ईद है जिसके ऊपर हुक्म दिए गए। आपको हुक्मों से दूर करने के लिए इस ईद का जिक्र नए अहदनामे के अंदर पैंतीकोस्त के लफ्ज से किया गया। हम इसको तफसील से सीखेंगे। ईदों को देखने के लिए हमें सीखना होगा कि ईद से मुराद क्या है। ईद जब आपके ज़हन में आता है लफ्ज जो कलाम खुदा के अंदर मौजूद है, फीस्ट, ये फीस्ट इसलिए दी गई थी ताकि इन ईदों के जरिए से इन्हें सीख कर, इन्हें जानकर, इन्हें अपनाकर आप अपने खुदा के साथ जुड़ सकें। ईदें देने का मकसद आपको तफरी मुहैया करना नहीं था। ईदें देने का मकसद आपके लिए ये नहीं रखा गया था कि आप क्योंकि नहायत फर्माबरदार हैं, खुदा के ताबेदार हैं, खुदा के अहकामात पर चलने वाले हैं, इसलिए अब आपने इतनी मेहनत और मुशक्कत की है तो आपके लिए जौन से रेस्ट डेज बना दिए जाएं। आपने एक तो इन ईदों से किनारा किया, आपने उन लोगों की पैरवी की जिन्होंने आपको इन ईदों से दूर किया, उन लोगों के आगे आपने अपने सर झुकाए, उन लोगों के हाथों पर अपने चंदे और दै यकियां रखी
जिन लोगों ने खुदा की इन ईदों से आपको दूर किया ताकि आपका रिश्ता खुदा के साथ दोबारा ना जुड़ सके। ये ईदें इसलिए दी गई हैं, ये वो साए हैं जो कि आपको असल तक लेकर चलता है। एक दरख्त लगाएं और उसका जब साया पड़ेगा तो उस साए की बदौलत आप उस साए के साथ चलते चलते असल तक पहुंच जाएंगे। ये ईदें जौन सी हैं इसलिए आपको दी गई ताकि आप खुदा की इन ईदों को अपनाकर, खुदा की ईदों को जानकर, इन ईदों के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजार कर आप खुदा के साथ जौन से वो मिल सकें। ये था वो ईदों को देने का मकसद। हम इस पेंतिकोस्त को, जो महज 3 बार नए अहदनामे के अंदर इस लफ्ज को दिया गया, 2 दफा माल की किताब में और 1 दफा कुरिन्थुस की कलीसियों की किताब में, पालूस रसूल बयान करते हैं। इसके अलावा पेंतिकोस्त का लफ्ज कलाम खुदा के अंदर पुराने अहदनामे तो कुजा, नए अहदनामे में भी इन 2 दफा माल की किताब और 1 मरतबा पहला कुरिन्थियों की कलीसिया के अंदर है, जिक्र नहीं मिलता। हमें उस साए को देखना होगा। हमें यह देखना होगा कि ये ईदें मुझे दी क्यों गई, क्यों मैं जो उनसे इन ईदों से मैंने अपने आप से किनारा किया। आए हम उस साया को, जो ये ईदें हैं, सीखें, देखें, समझें, अपनाएं ताकि खुदा के साथ जुड़ पाएं। आपके लिए जानबूझ के कलाम खुदा की पेशनगोई के मुताबिक इब्लीस ने नई ईदें घड़ी ताकि आप इस साए को छोड़कर दूसरे साए की तरफ बढ़ें और वो आपको इब्लीस तक ले जाए, जो कि जब अदालत होगी तो आपकी झील का आपके साथ ईंधन ठहरेगा। अगर आप चाहते हैं खुदा की बादशाहत में जाना, तो आपको खुदा की ईदें, उस साए में चलना होगा जो खुदा की बादशाह तक लेके जाएगा, जहां पे खुदा मौजूद होंगे। और अगर आप उन ईदों को जो इब्लीस की तरफ से तैयार की गई हैं, उस साए के ऊपर आप चलना चाह रहे हैं, जहां पे आपने सारी जिंदगी चला है, तो फिर आपको जहां पे इब्लीस होगा, आग की झील का ईंधन होगा, आप भी उस आग की झील के अंदर उससे जुड़ पाएंगे। आए इस साये को देखते हैं और देखते हैं कि इन ईदों का जिक्र कहां पे किया गया। एहबार की किताब में हम चलेंगे और 23वें बाब में, एहबार की किताब 23वें बाब और पहली 2 आयत को हम देखेंगे, जहां पे वो लोग जो ये कहते हैं ये बनी इस्राएल को ईदें दी गई हैं, वो लोग जो ये कहते हैं कि ये यहूदियों की ईदें हैं, वो लोग जो कि ये कहते हैं कि हमारी ईदें नहीं हैं, आए देखें ये ईदें किसकी हैं, किसकी ये ईदें हैं। एहबार की किताब 23वें बाब की पहली 2 आयत। और यहोवा ने मोशे से कहा कि बनी इस्राएल से कहें कि यहोवा की ईदें। किसकी ईदें? सिर्फ बनी इस्राएल को बताने को कहा गया है। बनी इस्राएल को यह नहीं कहा गया क्या है इस्राएल तेरी ईदें ये हैं। आए दोबारा से पढ़ें पहली 2 आयत। और यहोवा ने मोशे से कहा कि बनी इस्राएल से कहें, बनी इस्राएल से कहें कि यहोवा की ईदें
जिनका तुमको मुकद्दस मजमों के लिए ऐलान देना होगा, मेरी वो ईदें ये हैं। तो ये जो इब्लीस के पुजारी, जो ये पादरी हजरात या कलाम सुनाने वाले, जो ये आपको गुमराह करते हैं और कहते हैं कि ये आपकी ईदें नहीं हैं, यहूदियों की ईदें हैं, तुम यहूदी हो गए हो, तो कलाम खुदा तो ऐसा नहीं कहता। कलाम खुदा तो बड़ा वाज़े कह रहा है, आए मोशे बनी इस्राएल से कहें कि मेरी वो ईदें, ये हव्वा की ईदें जिनका तुमको ऐलान करना है, वो ये हैं। एहबार 23वें बाब की पहली 2 आयत। ये हव्वा हैं जो इस साए, जो ईदें हैं आप तक पहुंचा रहे हैं, ताकि इस साए के नतीजे में, इस साए में चलते चलते, साया क्या होता है? जहां पे आपको आराम मिलता है। साया आराम के लिए दिया जाता है, मशक्कत के लिए नहीं होता। साया आराम के लिए होता है, ताकि आप आराम पा सकें, मंजिल तक पहुंच सकें। खुदा ने कितनी आसानी पैदा की है, इन ईदों के जरिए से साया मुहैया कर दिया, ताकि आपकी मुशक्कत जो गुनाह के नतीजे में बनी नौ इंसान पे ठहराई गई है, आप इस साए में चलते चलते अपने रब के पास पहुंच जाएं। इस फीस को इब्रानी ज़बान में, ये जो ईदें हैं, उन्हें मोएद कहा जाता है। इंग्लिश में फीस्ट या फेस्टिवल, और इब्रानी ज़बान में उसे मोएद कहा जाता है। तो जब वो यहोवा कहते हैं मेरी ईदें, माय अपॉइंटेड टाइम्स, माय फीस्ट, माय फेस्टिवल, वहां पे इब्रानी ज़बान में मोएद लफ्ज है और उर्दू में ईदें हैं। 8 ईदों का जिक्र है जब आप इनको देखेंगे। 7 ईदें सालाना है और 1 ईद हफ्तावार है। टोटल ये ईदें हैं जो कि यहोवा खुदाए कदूस ने जिन्हें अपनी ईद कहा है। वो साया जो मुझे यहोवा तक पहुंचाएगा, वो साया जो मुझे खुदा की बादशाह तक लेके जाएगा, वो साया जो मेरा खुदा से मिलाप कराएगा। बदनसीब हैं वो लोग जो कि उस साए की तरफ जा रहे हैं जिसका जिक्र कलाम खुदा के अंदर नहीं है, लेकिन कलीसियाओं के अंदर होता है और चर्चिस के अंदर होता है, क्योंकि वहां पे कलाम सुनाने वाले खुदा के कलाम के मुताबिक नहीं, बल्कि सेमिनरियों और अपनी तनख्वाहों को, अपनी जॉबों को और दय यकियों और चंदों को बचाने के लिए करते हैं। आए उन 8 ईदों को जिनका लान मोशे को या खुदा कदूस ने ये कहकर दिया कि मेरी वो ईदें ये हैं, देखें। पहली ईद जो यहोवा खुदा कदूस ने दी वो हफ्तों की, हर हफ्ते मनाने की ईद है। वो सालाना ईद नहीं है बल्कि हर हफ्ते की ईद है। और वो अहबार की किताब, जैसे खुदा कदूस ने मोशे से कहा, दूसरी आयत में लिखा है, बनी इस्राएल से कहें कि यहोवा की ईदें जिनका तुमको मुकद्दस मजमों के लिए ऐलान देना होगा, मेरी वो ईदें ये हैं। सबत को पेश किया, 6 दिन कामकाज किया जाए, पर 7वां दिन खास आराम का दिन। 6 दिन कामकाज किया जाए, पर 7वां दिन खास आराम का और मुकद्दस मजमा का सबत है। उस रोज किसी तरह का काम ना करना, वो तुम्हारी सब सुकूनत गांव में
یہ ہوا کا سبت ہے جو آپ سے کہتے ہیں یہ یہودیوں کا سبت ہے، یہ اسرائیل کا سبت ہے، یہ ہوا کہتے ہیں یہ ہوا کا سبت ہے۔ آئے اندھو، آئے عقل کے اندھو، کاش تم نے آنکھیں کھولی ہوتی اور دیکھا ہوتا کہ یہودیوں کا سبت نہیں ہے، یہ ہوا کا سبت ہے۔ آئے ابلیس کے پیروکاروں، ابلیس نے جو سایہ جو عیدیں تمہارے لیے مقرر کی ہیں ان کو منانے والوں، ابلیس تمہارا باپ ہے، تم اپنے باپ کی عیدیں نہیں منا رہے، تم ابلیس جو تمہارا باپ ہے اس کی عیدیں مناتے ہو۔ عبرانی زبان میں سبت کو شبات کہتے ہیں۔ اس کے بعد دوسری عید سے لے کے 8ویں عید تک یہ 7 عیدیں بنتی ہیں۔ پہلی 4 عیدیں موسم بہار کی ہیں، سپرنگز کی ہیں، اور آخری 3 عیدیں جو سی ہیں وہ موسم خزاں کی ہیں، آٹم کی جو سی ہیں عیدیں ہیں۔ پہلی 4 عیدیں جو 7 میں سے ہیں وہ ہے پساخ، جو کہ پہلے مہینے کی 14ویں تاریخ کو نسیان کا مہینہ ہے۔ یہ ابار کی کتاب 23 باب کی 5ویں آیت میں ہے۔ ہم ساری عیدیں نہیں پڑھیں گے، یہ میں حوالے دیتا جاؤں گا، آپ دیکھتے جائیے۔ اس کے بعد پہلے مہینے کی 15 سے لے کے 21ویں تاریخ تک جون سی ہے وہ بے خمیری روٹی کی عید ہے، ان لیمن بریڈ کی بھی عید کہتے ہیں، اور عبرانی زبان میں سے متزا جون سے وہ کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد جون سی ہے پہلے پھلوں کی عید ہے، اور پہلے پھلوں کی عید جون سی ہے یہ پہلے مہینے کی 16ویں اور 17ویں تاریخ کے اندر منائی جاتی ہے، اور یہ احبار کی کتاب جون سی ہے 23 باب کی 11ویں آیت میں ہے، اور اس سے عبرانی زبان میں یوم ہا بکریم جون سے کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد جس عید کو ہم سیکھ رہے ہیں، سپرنگ، موسم بہار کی آخری عید، یہ شاووت ہے عبرانی میں، انگلش میں فیسٹ آف ویکس ہے، اردو میں اس کو ہفتوں کی عید کہا جاتا ہے۔ یہ عید فصح جو پہلے مہینے کی 14ویں تاریخ ہے، وہاں سے آپ نے 50 دن جو ہیں وہ گننے ہیں، 7 ہفتے اور 1 دن آپ نے جو ان سے وہ گننا ہے، اور یہ احبار کی کتاب 23 باب اور 16ویں آیت میں ہے، اور یہ شاووت سے گردانا جاتا ہے۔ اب کیونکہ 50 دن آپ نے گننے ہیں تو یہ 50 دن کے حساب سے یونانی زبان میں 50 دن کو جو ان سے وہ 35 کوست کہا جاتا ہے۔ ابھی ہم تھوڑی دیر میں اس کو وقت نے جا دی تو سیکھیں گے۔ یہ وہ ریزن ہے کہ ہفتوں کی عید لکھنے کے بجائے، شاووت لکھنے کے بجائے، فیسٹ آف ویکس لکھنے کے بجائے، کیونکہ یہ 50ویں دن میں آنی ہے، عید فصح کے بعد 50ویں دن میں، تو انہوں نے جان بوجھ کے جو ہے 35 کوس کا لفظ جون سے بیچ میں ڈالا ہے، کہ یونانی زبان میں کیونکہ 50واں دن جو ہے وہ 35 کوس جون سے ہے اس کا ترجمہ ہوتا ہے، اس لیے 35 کوس ڈال دیا جائے۔ عید ہفتوں کی عید کی جگہ عید 35 کوس کر دیا گیا، کہ کہیں آپ شاووت کو نہ سٹڈی کر لیں، کہیں آپ یہ نہ دیکھ لیں شاووت کے دن ہوا کیا تھا، یہ جو اب روح القدس نازل ہو رہا ہے پہلے کیا ہوا تھا۔ اور یہی ہمارا موضوع ہے سیکھنے کا، کہ یہ شاووت کے دن ہی روح القدس کیوں نازل ہوا ہے، 50ویں دن ہی کیوں نازل ہوا ہے روح القدس، اور یہ نہیں بتایا جائے گا کہ 50واں دن کیوں تھا۔
جب روح القدس نازل ہوا عید فصح. یہ بتایا ہی نہیں جائے گا کہ 50واں دن سٹارٹ کہاں سے ہوا ہے. کہیں یہاں آپ عید فصح نہ منانے شروع ہو جائے. یہ بتایا ہی نہیں جائے گا کہ ان 50 دنوں کے اندر کون سی عیدیں ہیں، تاکہ کہیں ان عیدوں کی طرف نہ آپ مڑ جائیں. کیونکہ ان عیدوں کی طرف مڑ گئے تو باقی عیدوں کی طرف بھی مڑ جائیں گے. اس سائے میں آگے تو اسی سائے میں چلتے چلے جائیں گے جو کہ خدا کی طرف آپ کو لے کے جائے گا اور خدا کی بادشاہت میں داخل ہونے میں ٹھہریں گے. چھٹی عید جون سی ہے وہ نرسنگوں کی عید آپ نے سنی ہوگی، اگر کبھی سنی ہو. یہ عبرانی زبان میں تروہ کہا جاتا ہے اور یہ انگلش میں فیسٹ آف ٹرمپٹ ہے. یہ 7ویں مہینے کی پہلی دن کو جو ہے پہلی تاریخ کو منایا جاتا ہے. احبار کی کتاب 23ویں باب کی 24ویں آیت میں اس کا ذکر آپ کو ملتا ہے. 7ویں عید جون سی ہے کفارہ کی عید، فیسٹ آف اٹونمنٹ، یوم ہاکپوریم جون سے ہے. یہ 7ویں مہینے کی 10ویں تاریخ کو ہے اور یہ احبار کی کتاب 23ویں باب کی 27ویں آیت کے اندر ذکر ملتا ہے. اور آخری عید جون سی ہے یہ اس کو کہا جاتا ہے عید خیام، انگلش میں فیسٹ آف ٹیبرنیکل، فیسٹ آف بوتس بھی کہا جاتا ہے. اور یہ انگلش میں سکوت کہا، عبرانی میں سکوت کہا جاتا ہے. اور یہ 7ویں مہینے کی 15ویں تاریخ کو جو ہے منائی جاتی ہے. تو 7واں مہینے کے اندر 3 جون سی عیدیں ہیں. عید جو ہے آپ دیکھتے ہیں تروہ ہے جو کہ نرسنگوں کی عید ہے، یوم ہاکپوریم ہے جو کہ کفارہ کی عید ہے 10ویں تاریخ کو، اور جون سی ہے سکوت ہے، عید خیام، فیسٹ آف ٹیبرنیکل جو کہ 7ویں مہینے کی 15ویں تاریخ کو منائی جاتی ہے. اب یہ عیدیں جون سی ہیں آپ کو پالوس رسول نے بڑے واضح طور پہ کہا ہے. پالوس رسول نے بڑے انتباہ کیا ہوا ہے آپ کو کہ یہ لوگ ان عیدوں کو آپ سے چھڑائیں گے کیونکہ یہ پیشن گوئی ہے. اور پالوس رسول جون سے کلام خدا کو جانتے ہیں، وہ شریعت کو جانتے ہیں. وہ کہتے ہیں میں شریعت کا پابند ہوں. وہ بار بار آپ کو بتاتے ہیں اور آپ کو انتباہ کرتے ہیں کہ تمہیں جب ان عیدوں سے دور کیا جائے تو انہیں جواب دینا. لیکن اسی آیت کو، جس آیت میں آپ کو انتباہ کیا گیا، اسی آیت کو ان شیطان کے پجاریوں نے آپ کے سامنے پیش کر دیا. آئے ہم کلسیوں 2 باب کی 16ویں اور 17ویں آیت میں چلیں. کلسیوں 2 باب اور 16ویں اور 17ویں آیت. لکھا ہوا ہے پس کھانے پینے یا عید یا نئے چاند یا سبت کی بابت کوئی تم پر الزام نہ لگائے. پالوس رسول انتباہ کر رہے ہیں آپ کو کہ ان عیدوں، سبت آپ منا رہے ہیں، یہ عیدیں منا رہے ہیں، یہ جو سبت کے علاوہ 7 اور عیدیں ہیں، ٹوٹل 8 عیدیں ہیں کلام خدا کے اندر، احبار کی کتاب لیویٹیکس 23 کے اندر. ان عیدوں کے متعلق کوئی آپ پر الزام نہ لگائے. پس کھانے پینے یا عید یا نئے چاند یا سبت کی بابت کوئی تم پر الزام نہ لگائیں، کیونکہ یہ آنے والی چیزوں کا سایہ ہے. یہ اس طرف تمہیں لے کے جائیں گی جہاں پہ خدا باپ تمہارا انتظار کر رہے ہیں. مسیح کی پہلی آمد سے دوسری آمد تک یہ عیدیں آپ کے لیے دی گئی ہیں. کوئی آپ پر الزام نہ لگانے پائے. خبردار میں کر رہا ہوں تمہیں، تیری حقارت نہ ہونے پائے، تجھے شرمندہ نہ ہونا ہو. شرمندہ نہ ہو جی جب یہ کوئی تجھ سے کہے وہ تو یہودی ہو گیا ہے جو یہ عیدیں منا رہا ہے. اٹھ اور انہیں بتا کہ یہ یہوہ کہتے ہیں یہ میری عیدیں ہیں. تو کہتا ہے یہودیوں کی عیدیں، دکھا یہاں پہ لکھا ہے. خدائے قدوس اپنے منہ سے کہتے ہیں
जिनका ऐलान तुमको मुकद्दस मजमों के लिए करना है, मेरी वो ईदें ये हैं। तो क्या तूने अपना खुदा बदल लिया? क्या तूने कलाम अपना बदल लिया? क्या तूने अपना बाप बदल लिया? मैं तो यहोवा के साथ चलूंगा, तू अपने बाप का बेटा ठहर। पौलुस रसूल ने बड़ा वाज़े आपको बताया है कि ये तुम्हें ईदें तुम पे कोई इल्ज़ाम ना लगाए, ये ईदें तेरे लिए हैं ताकि तुझे असल तक पहुंचा सके। और असल मसीह है, वो जो आगे और जो आने वाले हैं। वक्त की कमी के बायस हम आज यहीं पे इसको ख़त्म कर रहे हैं। हम इसके अंदर जो हमने सीखना है कि क्या पेंतीकोस जो लफ्ज़ जोड़ा गया है, ये क्यों जोड़ा गया है, इसका माने क्या है। हमने इसके अंदर देखना है कि ये जो लफ्ज़ जिस तरीके से जोड़ा गया है, इसकी वजह क्या है। इस दिन जो रूह कुद्दस नाज़िल हुआ है और उसकी जो निशानियां हैं, ये निशानियां क्यों इस तरह जाहिर हुई हैं, क्यों आंधी के सन्नाटे की सी आवाज है, क्यों आग के शोला किसी फटती हुई जुबानें हैं, क्यों वो गैर जुबानें बोलनी है उन्होंने। क्या ऐसा पहले कभी हुआ है? क्या खुदा ने इस चीज को रिपीट किया है? क्या खुदा ने कोई भेद बयान किया है इन लोगों पर? अगर ऐसा हुआ है तो कब हुआ था? और जब ये हुआ था तो लोगों ने क्या पुकारा था? क्या उनका रिएक्शन था? और अब जब ये रूह कुद्दस नाजिल हुआ है तो उस वक्त क्या रिएक्शन हुआ है? क्या ये दो रिएक्शन सेम है? क्या मैं और आप आज तक की सीध से गाफिल जो ठहरे, क्या हमने अपना बाप तो नहीं तब्दील किया था? खुदा का शुक्र है, इस ईद की बदौलत हम अपने असल बाप को पहचान पाएंगे ताकि हम अपने बाप से मिलाप कर सकें। खुदा आप सबको बरकत दें। आमीन।